Thank you.
Mă duc mai.
Zabane, Asiran-e-Zulmo,
مشہور انجمن اس خطے کی انجمن آل واہ اس کا ماتم کر لینا باقی ہے. انجمن آل واہ عثمان پور کے فوراً بعد گزارش ہے انجمن سجادیہ مکتوب پور سے کہ آمد ماتم رہیں گے. ان کے ماتم کر لینے کے فوراً بعد گزارش گزار ہوئی انجمن سجادیہ مکتوب پور. الوداع لگے گا گھر لٹا لٹا غریب ماں.